बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहायत शुक्रगुजार हूँ मैं आपका कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए नाज़िन करा वक्त निकाला। बात स्टार्ट करने से पहले मैं अर्ज़ करूँगा कि मेरे चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नाज़िन कराम, उम्मीद करता हूँ सब खैर वाफियत से होंगे और दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से और अहले बैत तहर पाक के तसद्दुक़ से आपको खुशियों भरी ज़िंदगी से नवाज़े, आपके माथे पे कभी गम का शिकन ना आए, आपके होंठ हमेशा तबस्सुम और मुस्कुराहटें बखेरते रहें। नाज़रीन किराम, वालिदैन जैसी हस्तियाँ इंसान की ज़िंदगी में उनकी तमाम ख्वाहिशात, ज़रूरियात, उनकी ज़िम्मेदारियाँ तो पूरी करती ही हैं, लेकिन अगर अल्लाह के कानून पे गौर किया जाए, अल्लाह ताला की कुदरतों पे गौर किया जाए, तो ये नामुमकिन बात भी नहीं है कि वो मरने के बाद भी जब वालिदैन जैसी हस्तियाँ अपने अपने कब्रों में महव इस्तराहत हो जाती हैं, तब भी उनकी मोहब्बतें, उनकी चाहतें, उनकी गमखारियाँ, उनकी हमदर्दियाँ औलाद के साथ होती हैं। औलाद की ज़रूरियात और औलाद की ख्वाहिशात और वालिदैन की कोशिशें, इनके दरमियान चोली दामन का साथ होता है। मरकर कफन में इनकी लाशें लिपट भी जाएं, कब्रों के सपर्द भी हो जाएं, मट्टी के सपर्द हो जाएं, लेकिन वालिदैन की आंखें, इनकी चाहतें, इनकी मोहब्बतें, इनकी हमदर्दियाँ और गमखारियाँ फिर भी औलाद के रास्ते में आंखें बिछाई हुई नजर आती हैं। अल्लाह करीम ने ज़ाहरी जो दुनियावी जो ज़रूरियात हैं उन पर तो वालिदैन को औलाद का कफ़ील बनाया ही है, लेकिन शायद हकीकत यही है कि अल्लाह करीम वालिदैन से भी पूछेंगे कि बच्चों को अखलाकियात का दर्स कहाँ तक दिया, बच्चों को क्या सिखाया, क्या नहीं सिखाया, ये भी पूछा जाएगा। तो खुश नसीब है वो औलाद, खुश नसीब हैं वो बच्चे जो हमेशा अपने वालिदैन के अहकामात की रोशनी में अपनी मनाजिल का ज़िंदगी में तयन करते हैं, जो इनके साया आतिफत में रह के वो चीज़ें हासिल कर सकते हैं और हासिल करते हैं कि बाकी जब सारे दरवाज़े बंद भी हो जाएं तो इनकी शफ़क़त और रहमत के दरवाज़े हमेशा खुले रहते हैं, और उन्हीं पे चल के, उन्हीं की दुआओं के ज़ेर असर और उन्हीं की तरबियत के ज़ेर असर माशरे के मुफीद शहरी बनते हैं। अल्लाह करीम ने इनके ऊपर ज़िम्मेदारी डाली है, माँ की ममता, बाप की शफ़क़त पिदरी, इस साए में रहते हुए बच्चे जब परवान चढ़ते हैं, जब परवान चढ़ते हैं, बचपन, फिर लड़कापन, फिर जवानी की दहलीज, ज़िंदगी का एक एक लम्हा, औलाद जो साहिब सादत हो, सादतमंद हो, ना खल्फ ना हो, वो मर कर भी अपने वालिदैन का एहसान नहीं भूलते और ना उनकी कोशिशों काविशों को फरामोश करते हैं। चूँकि ये हस्तियों के दिलों में अल्लाह करीम ने इंतहाई औलाद के लिए एक ख़ास अंदाज में दिल बनाया होता है, जो हर वक्त इनका नाम लेके धड़कता रहता है। इनके नाम की, औलाद के नाम की वालिदैन हमेशा मालाएं जपते रहते हैं। हालिया जो ज़लज़ला आया, मेरी इस बात का ताल्लुक़ एक ख़ास वाक़े की तरफ है, बात की तरफ है, जो मैं इंतहाई इंशाअल्लाह अज़ीज़ 2-3 मिनट में मज़ीद मैं लपेट दूँगा और मैं जनाब के हज़रात के गोश गुजारूँगा। हालिया जो ज़लज़ला है तुर्की में, तो रज़ाकाराना तौर पे बहुत सारे लोग भी वहाँ काम कर रहे हैं, दूसरे ममालिक से आए हुए, अपने अपनी सोच समझ, तजर्बे और अहलियत के मुताबिक उनकी मदद कर रहे हैं। तो रज़ाकारों में से एक रज़ाकार ने ये बात बताई, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल है। उसने बताया कि हम किसी इमारत का मलबा साफ़ कर रहे थे, हटा रहे थे, हमें शक पड़ा कि इसके नीचे कोई चीज़ होगी, मतलब कोई इंसान, कोई बच्चा, आदमी, कोई औरत निकलेंगे, लेकिन हमें जल्द ही पता चल गया कि इस घर को लॉक था, लॉक लगा हुआ था और ये अहले खाना कहीं गए हुए थे। तो ज़ाहिर है कि जहाँ गए, उसी मुल्क के अंदर गए, तो वो अपने वहीं जाम शहादत नोश कर गए।
لیکن ایک خاتون آئی، اس نے اشارہ کیا کہ یہ جو ساتھ والا ہمارا گھر ہے پلیز آپ اس کا ملبہ ہٹا دیں۔ جب ملبہ انہوں نے جلدی سے ہٹانے کی کوشش کی، ہٹا چکنے کے بعد اس میں سے بچے برآمد ہوئے، معصوم بچے جو تھے وہ برآمد ہوئے، اور برآمد ہونے کے بعد انہوں نے رضاکارانہ طور پہ جو کام کر رہے تھے انہوں نے بتایا، اس ٹیم کو بتایا۔ ٹیم نے پوچھا کہ عورت نے ہمیں کہا تھا، ہمیں تو کوئی خبر نہیں تھی کہ یہاں کوئی دبے پڑے ہیں ملبے کے نیچے، ہمیں عورت آئی، اس نے بتایا کہ اس کے نیچے میرے بچے ہیں، اس کے نیچے میرے بچے ہیں، خدا کے لیے ملبہ ہٹائیے، میرے بچوں کو بچا لیجیے۔ اب وہ ساری صورتحال جو زلزلہ کی وجہ سے ان کے دلوں پہ خوف، دہشت، غم جو نقش ہو گئے تھے وہ شاید بھول گئے، لیکن ایک بات وہ رضاکارانہ جو ٹیم تھی، رضاکارانہ طور پہ کام کرنے والی، اور دوسرے وہ بھی تڑپ کے رہ گئے بات سن کے۔ اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہونے لگی یہ بات سن کے۔ انہوں نے کہا کیا؟ انہوں نے کہا کہ وہ ہماری امی تھی اور ہماری والد، اس نے خود ہی بتایا کہ میرے بچے یہاں ہیں، اور وہ حیران ہوئے، رضاکارانہ طور پہ کام کرنے والے وہ ٹیم حیران ہوئی کہ ہمیں کہہ کے جب ہم نے جو ہے نا کام سٹارٹ کیا اور وہ پھر ہم نے دیکھا وہ اس طرح غائب ہوئی، اور ہمیں وہ عجیب و غریب لگ رہی تھی، پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یہ کس علاقے کی باشندہ ہے، کہاں کی رہنے والی ہے۔ کوئی خاص انداز میں اس نے ہمیں بڑی لجاجت سے کہا، بڑی منت سے کہا۔ جب ہم ہٹا رہے تھے، جب ہم نے سٹارٹ کیا تو پھر اسے دیکھا تو پھر وہ نظر ہی نہیں آئی، ہم نے بڑا ڈھونڈا وہ نظر ہی نہیں آئی، غائب ہو گئی وہ عورت، یہ کہہ کے کہ اس میں میرے بچے ہیں، خدا کے لیے اسے نکالیے۔ بچے تڑپ کے رہ گئے، وہ سارے مناظر پیچھے والے بھول گئے جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، اس بات پہ تڑپ کے رہ گئے کہ ہماری ماں کو تو 4 سال ہو گئے دنیا سے چلی گئی ہے، ہماری ماں کی تو کب کی ڈیتھ ہو گئی ہے، وفات پا چکی ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ کیا وہ مرنے والے والدین اس بات کی بھی خبر رکھتے ہیں۔ اختلافی عقائد رکھنے والوں سے معذرت، واللہ علم، یہ تو ارباب حل و عقد جو ہیں وہ بڑے علماء کرام وہی بتا سکتے، اختلافی مسائل کوئی کہتے ہیں کہ پتہ مرنے والوں کو پتہ ہوتا ہے نہیں، قطع نظر اس بات کے، لیکن ہمیں کچھ ماننا پڑے گا، کچھ سوچنا پڑے گا کہ مرنے کے بعد بھی، قبروں میں پہنچنے کے بعد بھی والدین کی روحیں تڑپتی رہتی ہیں اولاد کے لیے، اور انہیں کسی نہ کسی طریقے سے اللہ کریم سینس شعور عطا کر دیتے ہیں۔ اللہ کی قدرت سے تو ہمیں انکار نہیں ہے نا، بے پناہ قدرتوں کا مالک ہے، اور جب وہ مدد کرتا ہے، تعاون کرتا ہے، تو خود وہ زمین پہ تھوڑی آتا ہے، اسباب پیدا کرتا ہے، دنیا اسباب کے تحت چل رہی ہے۔ اب اس نے کیا کرنا تھا مالک قدوس نے ان کی مدد کے لیے؟ ظاہر ہے سبب کے ذریعے ہی کرنا تھا نا، سبب کا محتاج تو نہیں، لیکن یہ قانون قدرت ہے، قانون فطرت ہے کہ اسباب کے تحت دنیا چل رہی ہے، کوئی سبب پیدا ہوتا ہے تب کام ہوتے ہیں۔ تو ناممکن نہیں اللہ کریم نے ان بچوں کی ماں کو بھیجا ہو عالم برزخ سے کہ جاؤ رضاکارانہ ٹیم کو کہو کہ یہاں میرے بچے ہیں، تو ملبہ ہٹائیے، ان کو نکالیے۔ تو وہ اس طرح ہوا، آپ کے سامنے ہے، سوشل میڈیا پہ یہ وائرل ہے کہ جب ماں نے، بچوں نے کہا کہ ہماری اماں کو تو تقریباً 4 سال ہو گئے وفات پا گئی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ والدین کو بچوں کی جو حالات زندگی کے وہ بھی قبروں میں محسوس ہوتے، معلوم ہوتے ہیں کہ کس حالت میں ہے، تبھی تو ماں کتنا سفر کر کے عالم برزخ کا عالم دنیا میں آئی، رضاکارانہ ٹیم کے سامنے آئی، کہہ کے غائب ہو گئی۔ یوں اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی، ماں کے ذریعے ہی مدد کی۔ ماں نے ضرور اللہ کے دربار میں التجا کی ہوگی، یا اللہ میرے بچوں کے لیے کوئی سبب بنا، تو اللہ نے کہا ہوگا کہ جا خود ہی رضاکارانہ ٹیم کو کہہ دے کہ میرے بچے یہاں ہیں، ان کو نکال لیجیے۔ ناظرین کرام، اگر یہ بات اچھی لگے تو کمنٹ سیکشن میں اس کا اظہار کر دیجیے گا، برے لگے تو معذرت، ساتھ ساتھ ایک دفعہ پھر عرض کروں گا میرے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا، ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم۔